أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشرك لظلم عظيم. موجودہ حالات کو دیکھ کر اس بات کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے. اور جب اللہ ناراض ہوتا ہے وہ قوموں پر مختلف عذاب نازل کرتا ہے. اور ان عذابوں میں سے ایک عذاب ایسا حکمران ہے جو اپنی رعایا پر ظلم کرتا ہے. جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف اس وقت کے لوگوں نے جو عبداللہ بن سبا یہودی کے بہکائے ہوئے تھے حضرت عثمان کے خلاف بغاوت کی، اللہ تعالیٰ نے ان پر حجاج ابن یوسف کو مسلط کر دیا. یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب تھا، اس لیے حجاج ابن یوسف کے خلاف لوگوں نے جب خروج کیا تو بہت سے صحابہ نے خروج کرنے والوں کو سمجھایا کہ خروج سے بہتر ہے کہ تم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ تم سے ناراض ہو چکا ہے. اور اس ناراضگی کا اظہار حجاج ابن یوسف جیسے شخص کو تم پر مسلط کرنا. آج موجودہ دور کی حکومت سے ہر انسان تنگ ہے، اب جب ہم اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگتے ہیں اس حکومت کا ہمارے سروں سے ٹل جانا ناممکن نظر آتا ہے. ویسے تو معاشرے میں بہت سے گناہ ہیں، ڈکیتی بھی گناہ ہے، چوری بھی گناہ ہے، بدکاری بھی گناہ ہے، ملاوٹ بھی گناہ ہے، لیکن سب سے بڑا گناہ جس کی وجہ سے رب ناراض ہوتا ہے وہ گناہ شرک کا گناہ ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یوں بیان فرمایا کہ ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے. اب لال مسجد والوں نے تحریک چلائی کہ اسلام آباد میں
بدکاری کے مختلف اڈے ہیں جن کو ہم نے ختم کرنا ہے، یا ویڈیو اور سی ڈیز کی دکانیں ہیں جن کو ہم نے ختم کرنا ہے. یہ گناہ واقعی گناہ ہیں، لیکن اسلام آباد میں ہی ایسے دربار ہیں جہاں پر غیر اللہ کی عبادت کی جاتی ہے، غیر اللہ کے نام کی نظر و نیاز، غیر اللہ کے نام کا چڑھاوا. ہر جمعرات کو آپ چلے جائیں، گولڑے کا دربار ہے یا بنی امام کا دربار ہے یا راولپنڈی میں مختلف دربار ہیں، وہاں پر آپ چلے جائیں، آپ کو وہاں پر غیر اللہ کے نام کی نظر و نیاز تقسیم ہوتی ہوئی نظر آئے گی. یہ گناہ بدکاری سے بڑا گناہ ہے، یہ گناہ چوری سے بڑا گناہ ہے، یہ گناہ ملاوٹ سے بڑا گناہ ہے. کوئی گناہ اس گناہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے عقیدے کو درست کرنے کے لیے اپنے انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر میرے انبیاء بھی میرے ساتھ کسی کو شریک کرتے میں ان کے اعمال بھی برباد کر دیتا. اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ نے بھی میرے ساتھ کسی کو شریک کیا میں آپ کے عمل بھی برباد کر دوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دو عورتوں کا تذکرہ کیا، فرمایا کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فقانتاہما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا فقیل ادخل النار مع الداخلین. یہ دونوں عورتیں میرے نبیوں کے نکاح میں تھیں، دو نبیوں کا نکاح ان دو عورتوں سے تھا. فخانتاہما، ان دونوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا. فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا، یہ دونوں نبی اللہ کی پکڑ سے اپنی بیویوں کو نہ بچا سکا. ان کو بھی کہہ دیا گیا جیسے اور لوگ جہنم میں جا رہے ہیں، اے لوط اور نوح کی بیوی تم بھی جہنم میں چلی جاؤ. ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے سے قرآن بھرا ہوا. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا. لا الہ الا اللہ، ابراہیم خلیل اللہ. ابراہیم علیہ السلام اللہ کے دوست تھے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر مشرک. ابراہیم علیہ السلام دنیا میں اپنے باپ کو سمجھاتے رہے کہ بابا تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، مالا یسمع ولا یوسر ولا یغنی عنک شیئا. بابا جو سن نہیں سکتے ہو، جو سن نہیں سکتے ہیں ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، جو دیکھ نہیں سکتے ہیں ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، جو آپ کی مدد نہیں کر سکتے ان کی عبادت کیوں کرتے ہو. ابراہیم علیہ السلام کی یہ سچی بات سننے کے بعد آزر نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے گھر سے نکل جانے کا حکم دے دیا اور کہا کہ اگر تو میرے گھر سے نہ نکلا تجھ کو میں پتھر مار مار کر رجم کر دوں گا. یہی دعوت آج جو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو دی تھی، یہی دعوت ہماری دعوت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو کہا تھا، اور ہم اپنی قوم کو کہتے ہیں، یا ابت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. ابراہیم علیہ السلام نے باپ کو مخاطب کیا تھا، ہم آپ کو مخاطب کرتے ہیں کہ آپ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں، ما لا يسمع جو سنتے نہیں ہیں، ولا يبصر جو دیکھنے کے قابل نہیں ہیں، ولا يغنی عنک شیئا مدد کرنے